علیکم بس امید کریں تو سارے خیر خریت نہ لسو تو آج میں اتنا آیا دم چاکی چی مونگی کا پہندے ودیا سے مونگی کا کے نا بڑے مزہ آنا تھوکو مونگی دی بھی کچھ ویڈیو دکھانے ہیں ہوں تو کافی ساری مونگی کپ چھوڑی سے بس ہوں آخر کیا رکھ پہ ویسے میں چلو ہوں تھوڑی بہت جڑی ہے ویڈیو بنا تو تھوک میں دکھانا مونگی کیونکہ پہنے ڈیوٹی رہ گئی ایک